السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن کریم کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں اپنے تمام ہی اسٹوڈنٹس کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم لوگ پڑھیں گے نواں رکوع۔ اچھا، میں بیچ بیچ میں یہ جو باتیں کر لیتا ہوں نا آپ سے کہ آج ہم لوگ پڑھیں گے نواں رکوع، پھر میں نے کہیں بتا دیا، پھر جو ہے وہ میں نے یہ بتا دیا کہ یہاں اقفا ہوگا، یہ اظہار ہوگا، تو میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ لوگوں نے کمنٹس کیے تھے کہ مفتی صاحب آپ بیچ میں بات کر لیتے ہیں اور پھر جو ہے بغیر اعوذ باللہ اور بسم اللہ کے پڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو دیکھیں، میں آپ لوگوں کو پڑھانا سکھا رہا ہوں، تلاوت نہیں کر رہا قرآن کی، یعنی قرآن مجید کی تلاوت کرنا سکھا رہا ہوں، اور اس میں بیچ بیچ میں مجھے بولنا پڑے گا، کہیں ایک آیت کے بعد، کہیں ایک لفظ کے بعد۔ تو یہ جو ہے نا ایک پڑھانے سکھانے کا طریقہ ہے، اس میں جو ہے اتنی اجازت ہوتی ہے۔ ہاں، جب آپ تلاوت کر رہے ہیں پھر اگر بیچ میں مجبوری میں بولنا پڑ جائے وہ الگ چیز ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کذبت قوم لوط المرسلین اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اتأتون الذکران من العالمین وتذرون ما خلق لکم ربکم من ازواجکم بل انتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجین قال انی لعملکم من القالین رب نجنی۔ ایک منٹ رک جائیے گا۔ رب نجنی واہلی مما یعملون فنجیناہ واہلہ اجمعین الا عجوزا فی الغابرین ثم دمرنا الآخرین وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن آگے دیکھیے وإن ربك لهو العزيز الرحيم۔ آگے دیکھیے، یہ ہمارا ایک رکوع ہو گیا ہے اور دوسرا رکوع بس ایک صفحے کے بعد ہی، تو ایک رکوع اور پڑھ لیتے ہیں۔ کذب اصحاب الایکۃ المرسلین اذ قال لهم شعیب الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین وزنوا بالقسطاس المستقیم ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين فَأَسْقِطْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ قَالَ رَبِّي أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ إِنَّهُ كَانَ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ إِنَّ فِي دیکھیے یوم الظلہ، ظالم پہ ظلہ حمد واللہ، ظلہ تاجر تھی۔ فکذبوہ فأخذہم عذاب یوم الظلہ انہ کان عذاب یوم عظیم ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین
وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.